السلام علیکم دوستو، ہم عزیزیا سے مینا کی طرف روانہ ہیں کیونکہ ہماری بس سروس نہیں تھی، تو اس لیے ہم لوگوں نے پیدل چلنے کا فیصلہ کر لیا. اور الحمدللہ یہ ہمارے بھائی ہیں، سارے حاجی ہمارے عمران بھائی ہمارے ساتھ ہیں، ساتھی الحمدللہ سارے مینا کے خیمے ہیں ماشاء اللہ. لیکن دوستو یہاں سے ہی ایک دو کلو ہمارا خیمہ مکتب ڈبر 28، یہ ان کے دوستوں میں شیئر ہے بہترین لمبات. ہمارے یہ سارے حاجیوں گروپ ہیں ماشاء اللہ، 100 حاجی ہیں. سارے اپنے سفر کی طرف روانہ ہوا ہیں، اور یہ وہ راستہ جو مزدلفہ سے مینا جمرہ سے رواتا ہے. یہ ہمارے دوست ہیں، لاڑکانہ کا دوست ہیں ہمارے، ماشاء اللہ حاجی ہیں ہمارے. فیضان بھائی دوستوں اپنے خیمے میں پہنچ چکے ہیں. سارے دوست آرام فرما رہے ہیں کیونکہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پیدل چلے ہیں، بہت تھک گئے ہیں یہ لوگ، بہت سارے تھک گئے ہیں. یہ ہمارے افتخار بھائی سو رہے ہیں، آرام فرما رہے ہیں، لیٹے میں سونے کے لیٹے میں ہیں، سارے لیٹے میں ہیں ہمارے، آرام فرما رہے ہیں. ہمارے وہ ایجنٹ صاحب سامنے جو ہیں، ایجنٹ رہیں گے ہمارے. سب پہ لگاؤں نے ایڈ اپنے یار مفتی صاحب کہاں گئے؟